السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. الحمد لله رب العالمين، وصلى الله وسلم على سيد المرسلين وعلى آله وأصحابه أجمعين، أما بعد. الاهتمام بالمال، اهتم بالمال بلا عبودية، لأنه يمنحك ثقة قوة لمواجهة الحياة. دولت کے بارے میں اہتمام کرو، لیکن اس کی غلامی اور عبدیت کی حد تک نہ جاؤ، مال کے غلام نہ بنو. اسی کو کچھ لوگ یوں بھی کہتے ہیں کہ مال کو اپنے جیب میں رکھو، اپنے ہاتھ میں رکھو، لیکن دل میں نہ رکھو. بہرحال مال کو اللہ تبارک و تعالی نے قیاما للناس کہا ہے، جعل اللہ ولا تؤتوا السفهاء اموالکم التي جعل اللہ لکم قیاما لأنه يمنحك ثقة وقوة لمواجهة الحياة. یہ مال تمہیں اعتماد عطا کرتا ہے اور قوت دیتا ہے زندگی کا سامنا کرنے کی. وليس في العالم احد، دنیا میں کوئی نہیں ہوگا، يتبرع لك، جو تمہیں چندہ دے اور خوشی سے اپنا مال تمہیں دے دے. کل ما احتجت له، جب تمہیں اس کی ضرورت پڑے گی تو کوئی نہیں دے گا. حقیبۃ نقودک ہی صدیقک الوافی الامین، تمہارے پیسوں کا پرس یہی تمہارا وفادار امانت دار دوست ہوتا ہے. ودراهمك هي جنودك في معركة الحياة، اور درہم اور دینار یہی تمہارے لشکر ہیں زندگی کے معرکے میں. بہرحال عبدیت اور غلامی نہیں ہونا چاہیے مال کی، اور حلال و حرام کا فرق رکھنا ضروری ہے، اخلاقیات کی رعایت کرنا ضروری ہے. مال ہی سب کچھ نہیں ہے. النجاح، الناجح مقبول عند اللہ، مقبول عند اسرتی، کامیاب شخص اللہ کے یہاں بھی مقبول ہے، فیملی میں بھی مقبول ہے، مقبول عند اصدقائه، دوستوں میں بھی مقبول ہے، مقبول عند الناس، لوگوں کے یہاں بھی مقبول ہوتا ہے. وَإِلَّا فَلَنْ يَكُونَ نَاجِحًا مَنْ يَزْرَعُ لَهُ عَدَاوَاتٍ فِي الْقُلُوبِ، اور وہ شخص کامیاب نہیں ہو سکتا جو دلوں میں اپنی دشمنی کے بیج ڈالے. اول النجاح اصلاح العلاقات، کامیابی کا پہلا قدم یہ ہے تعلقات کو درست کرنا. وزرع الثقتی، اعتماد کے بیج دلوں میں بونا. وغرس المحبتی، محبت کے پودے لگانا. کہتے ضع قائمة بأهدافك في الحياة، اپنے گولز کی ایک فہرست بناؤ زندگی میں جو تمہارے اہم ہے. قائمة بنعم الله عليك، ایک فہرست بناؤ اللہ کی نعمتیں جو تم پر سایہ فگن ہے.
قائمتن باخطاء تقع فيها لتتجنبها. ایک فہرست بنا ان غلطیوں کی جن میں آپ اکثر پڑھتے ہیں تاکہ ان سے گریز کریں. وطالع هذه القوائم, ان لسٹ کو آپ دیکھتے رہیے. ذکر نفس کا بھی یاد دلاتے رہیے. کرر النظر فیہا, اس میں بار بار نظر کرتے رہیے تاکہ عقل کی گائیڈ میں رہیں آپ.